बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज की ये वीडियो बहुत ही अहम है, इम्पॉर्टेंट है, और अगर आप इससे मुस्तफ़ीद होना चाहते हैं तो ये आपको आखिर तक देखना पड़ेगी। और इस वीडियो के आखिर में मैं आपके सामने ऐसे हक़ाइक़ रखूँगा जो पहले कभी भी नहीं रखे। इस वीडियो में मेरे पास एक बहुत बड़ा सरप्राइज़ है जो मैं दरमियान में आपको दूंगा, और इस वीडियो को भगा कर आगे आगे करके कोशिश मत कीजिएगा देखने की, वरना ये आपको 2 दफ़ा देखनी पड़ जाएगी। और दूसरी बात, इस वीडियो को सुनते हुए इंसाफ का तराजू अपने दामन से मत जाने दीजिएगा, और अपने अकल के पर्दों को इंसाफ की कसौटी पर ज़रूर परखें। सबसे पहले तो मैं आपको एक लतीफ़ा सुनाता हूँ। आजकल ये बहुत चल रहा है कि वज़ीर-ए-आज़म जब 9 अप्रैल की रात सहाफ़ियों से वज़ीर-ए-आज़म हाउस आखिरी दफ़ा मिले तो उन्होंने अपने इर्द गिर्द देख के बड़े जज्बाती अंदाज में कहा कि देखना को रह तो नहीं किया जो मेरे ख़िलाफ़ ना हो। तो उनको बताया गया नहीं, कोई नहीं रह गया जो उनके ख़िलाफ़ ना हो। तो लोग इमरान खान की इस बात पे बड़े जज्बाती हो गए और इस फ़िक्रे को बड़ी शोहरत मिली कि देखना को रह तो नहीं गया। अब मेरे सारे डायलॉग में एक मुख्तलिफ नज़रिया है। खान साहब ने पहले शरीफ ख़ानदान को ज़लील किया, फिर भुट्टो और ज़रदारी ख़ानदान को, फिर मौलाना को मुसलसल टॉर्चर किया। ANP से इक़्तिदार की दुश्मनी थी, उसे खूब निशाना बनाया। मुशर्रफ को रगड़ा, नवाज शरीफ मौलाना के साथ मिलकर तहरीक चलाई, चौधरी बरादरान को डाकू कह दिया, MQM को कातिल कह दिया, और किसी को नहीं छोड़ा। और इक़्तिदार मिलने से पहले जस्टिस वजी और अकबर एस बाबर जैसे बड़े पुराने साथी वो उनको छोड़ चुके थे। नए लोगों की मदद से इक़्तिदार हासिल किया। एम्पायर ने बोगस में खूब सपोर्ट किया, मदद की, बंदे दिए, प्लानिंग की, रोड प्लान बनाया। इक़्तिदार मिला तो जो एम्पायर और इमरान खान में पुल का किरदार अदा कर रहे थे उनको रगड़ा। पहले जहांगीर तरीन और अलीम खान को उल्टाया, फिर मेरे जैसे लोग जिनको अपने इक़्तिदार के जौहर दिखा कर मुतनफ़िर किया, उसके बाद जाते जाते बुज़दार पर अपना एतमाद भी कुर्बान कर दिया। चौधरी सरवर भी कुर्बान, और आइन शिकनी करवा कर स्पीकर और डिप्टी स्पीकर को भी कुर्बान कर दिया। आज इस मुल्क में आइन शिकनी करने वाला मेरे कप्तान का हीरो है। इक़्तिदार से निकलते हुए आखिरी लम्हात में अदली और फ़ौज को बदनाम किया। इलेक्शन कमीशन और नैब की तो पहली कमर तोड़ दी थी। जहाँ तक मीडिया की बात है तो इमरान खान और उसकी पार्टी ने मीडिया की वो इज़्ज़त अफजाई की कि जो भी तहरीक इंसाफ से मुत्तफिक नहीं, या तो वो बिका हुआ है या फिर लिफाफा है, इसके अलावा इसकी तो कोई और पहचान ही नहीं। और यही रवैया इमरान खान के सपोर्टर्स ने भी अपना लिया। ये सब कुछ करने के बाद इमरान खान का ये पूछना हक बजाने पर देखना को रह तो नहीं गया। शुक्र है वहाँ मौजूद लोगों ने कह दिया कि कोई नहीं बचा, वरना खान साहब ने उस वक्त स्पीकर के इस्तीफ़ा देने से मना कर देना था कि जो बच गए पहले उनको जलील कर लें। मुझे पता है आपको ये बात नहीं पसंद आई होगी, लेकिन मेरी नज़र में एक लतीफ़ा ही है ना। इमरान खान ने अपने आप को सच्चा साबित करने के लिए हर एक को झूठा साबित करने की कोशिश की। इमरान खान ने अपने आप को ईमानदार साबित करने के लिए हर एक को बेईमान, चोर, डाकू, लुटेरा साबित करने की कोशिश की। इमरान खान ने अपनी इज़्ज़त बढ़ाने के लिए हर एक को बेइज्जत करवाने की कोशिश की। तो ऐसे हालात में मुझे बड़ी हैरानी होती है अगर कोई रह जाता। आखिर क्यों? इमरान खान हर किसी को आमिराना सोच से ब्लैकमेल करके अपनी मर्ज़ी से चलाना चाहते थे, और जो नहीं मानेगा उसकी पहचान वही होगी जो इमरान खान चाहेंगे। सियासत के असूल वही होंगे जो इमरान खान ने तय करने हैं। ईमानदारी के असूल वही होंगे जो इमरान खान ने अपनाए हुए हैं, और वफादारी वही जो इमरान की चमचागिरी करके हासिल की जा सकती है। मुल्क और आइन से वफादारी इसमें शामिल नहीं है। अक्सर मैं देख रहा हूँ कि मेरे बेशतर नाजरीन जो कि तहरीक इंसाफ से ताल्लुक़ रखते हैं मुझसे नाराज़ हैं, खफा हैं, गुस्से में हैं। वो चाहते हैं कि जिस तरह मैंने अंधाधुन इमरान खान को पाकिस्तान की आखिरी उम्मीद साबित किया था, जिस तरह मैंने अनकंडीशनल सपोर्ट दी कि मैं अब इसके 3.5 साल इक़्तिदार में रहने के बाद भी उसको उसी तरह सपोर्ट करूँ। मैं मानता हूँ हमें रिवायती सियासतदानों ने बड़ा मायूस किया। पाकिस्तान इस तरह तरक्की नहीं कर सका जैसा पाकिस्तानी करना चाहते थे। हमारे दिल में एक जस्तजू थी कि कोई लीडर इस कौम में ऐसा आए जो इसकी किश्ती पार लगा दे। हमारे पास दरिया हैं, समुंदर है, पहाड़ है, रेगिस्तान है, 22 करोड़ मेहनती अवाम है, जफाकश फ़ौज है, हम एटमी ताकत है। तो हमें अगर एक अच्छा ईमानदार लीडर मिल जाए तो इस कौम के तो अपना नसीब खुल जाए। लेकिन हमने एक इमरान खान को इक़्तिदार की कुर्सी पर बिठा कर देख लिया। जितनी तकलीफ़ें और बदतर हालात गुज़िश्ता 3 साल में हुए, जितनी तेज़ी से पाकिस्तान इन 3 साल में नीचे गया, इस सारी सूरत हाल में पुराने सियासतदान मुझे पसंद हों या ना हो, आखिर किसी ने तो ये मुल्क चलाना है। इमरान खान लोगों को जलील कर सकता है, अवाम को अपने पीछे लगा सकता है, लेकिन ये मुल्क नहीं चला सकता। तो ये सब जानते हुए मैं को पागल नहीं हूँ, अंधा नहीं हूँ कि आंखें बंद करके अपने व्यूज़ बढ़ाने के लिए, वीडियोज़ को चलाने के लिए वो बताना शुरू कर दूँ जो सिर्फ आप सुनना चाहते हैं।
میں ہر روز ویلاگ اس لیے کروں کہ عمران خان کی جھوٹی تعریف کر کے عوام کو ذہنی عیاشی کرواؤں. مانا مجھے سابق حکمران شاید اچھے نہیں لگتے، لیکن جب میں عمران کے فریب میں پاگل نہیں ہو سکتا. عمران خان وزیر اعظم بننا چاہتے ہیں اور وزیر اعظم نے اس ملک کو چلانا ہے. میں کیسے اس شخص کے ملک چلانے کی حمایت کر دوں جو ملک چلانے کی صلاحیت نہیں؟ اور ہم دیکھ چکے ہیں جس دن سے عمران خان کی حکومت آئی ہے ہر روز کو نئی چمتکار کی خبریں آتی ہیں. سمندر میں کھدائی شروع ہوئی، خبر لگی قسمت کی دیوی عمران خان پہ مہربان. 2 بیوروکریٹ اور 2 سیاستدانوں کو پکڑا تو دیکھا واہ واہ خان نے کیسا عدل کر دیا، انصاف کر دیا. عوام غربت اور مہنگائی کی چکی میں پستی رہی. کوئی نہ کوئی روز انٹرنیشنل اخبار کی خبر کا ڈھنڈورا پیٹ کے مٹی کا خدا بنانے کا ایک شرک جاری رکھا. لیکن آج ملک کے حالات کیا ہیں؟ ملک پر قرضہ ڈبل ہو گیا. جتنا 70 سال میں قرض لیا تھا اتنا 3 سال میں لے لیا. 11 ارب ڈالر کے غیر ملکی کرنسی کے زر مبادلے میں 3 ارب ڈالر سعودی عربیہ نے 72 گھنٹے کے الٹیمیٹم پہ رکھوائے ہوئے ہیں. 2 ارب امارات اور باقی چائنا اور قطر کے پڑے ہیں. آپ کے پاس اپنے صرف 2 ارب ڈالر ہیں تو بڑی بات ہے. ایسے مایوسی کے عالم میں میں دیکھتا ہوں کہ شاید خاقان عباسی انرجی کو بہتر ڈیل کر سکتا ہے یا حماد اظہر. تو دل اور دماغ یہ کہتا ہے کہ حماد اظہر کی تو 3 سال میں 4 دفعہ منسٹری تبدیل ہوئی. شاید خاقان یقیناً ایک بہتر چوائس ہے. اب پرویز رشید صاحب مجھے پسند ہوں یا ناپسند ہوں، لیکن شہباز گل کے سامنے تو وہ شخص فرشتہ نصیحت دکھائی دیتے. شیخ رشید کے مقابلے میں خواجہ سعد رفیق ریلوے بہتر چلا سکتے ہیں یا نہیں، یہ تو آپ بھی جانتے ہیں کہ خواجہ سعد رفیق نے بہت زیادہ بہتر کام کیا. 52 رکنی کابینہ میں سے 17 تو وہ لوگ ہیں جو مشرف کی کابینہ میں تھے. تو خان کیا خاک نیا کام کرے گا؟ 3 سال کام سیکھنے میں لگا دیا اور ہمارے ساتھ جھوٹ بولا کہ میری ٹیم تیار ہے. اگر ہمیں پتا ہوتا کہ عمران خان نے سرکاری خرچے پہ کام سیکھنا ہے تو پہلے دن سے ہی ملک کو ناکامی کی دلدل میں دھکیلنے کا رسک تو نہ لیتے. پھر ان حالات میں دل اور دماغ یہ کہتا ہے کہ وہ چور ہیں، ڈاکو ہیں، لٹیرے ہیں جو ابھی ثابت کرنا ہے، لیکن وہ ملک تو اسے بہتر چلا رہے ہیں. شہباز شریف مہنگائی کو روکنا جانتا ہے، بیوروکریسی اس کی انگلیوں پہ چلتی ہے، سسٹم کی وہ رگوں سے واقف ہے، اقتدار کی 30 سالہ ٹریننگ ہے، اپنی ہر ناکامی کا الزام کسی اور پہ نہیں ڈالتا. اور اگر ڈیلیور نہیں کریں گے تو ان کا اشر بھی وہی ہوگا جو ایک ناکام حکمران کا ہوتا ہے. لیکن انہیں 3 سال کے مقابلے میں 3 مہینے کا تو ٹائم دیں. آخر کسی نے تو یہ ملک چلانا ہے کہ نہیں؟ یہ ایسے انتشار کی آگ میں ہی دھکیل کے رکھنا ہے ہم نے. ہم کہتے ہیں عمران خان یو ٹرن لیتا ہے، لیکن اگر آپ اپنی عقل کا پردہ کھولیں تو آپ کو پتہ چلے یہ سیدھے سیدھے جھوٹ ہے. عمران خان اپنے ہر جھوٹ کو یو ٹرن کا نام دے کر اس کی صفائی دیتا ہے، جبکہ جھوٹ کی کوئی صفائی نہیں ہوتی. عمران خان نے کرشماتی لیڈرشپ کا خلا پور کرنے کے لیے سیاست میں قدم رکھا. مقبول تو خان صاحب پہلے بھی تھے، انہیں قبول ہونا تھا، اور قبول ہونے کا ایک کرائٹیریا ہے کہ مفت میں تو یہاں کچھ نہیں ملتا. خان صاحب کو 1 سیٹ مشرف نے دلوا دی. خان صاحب کی بولی لگی 10 سیٹیں دینے کا فیصلہ ہوا. خان صاحب نے اپنی قیمت لگواتے خود اپنی 90 سیٹوں کی بولی دے دی. سودا کینسل ہو گیا. تو عمران خان جس نے مشرف کا ریفرینڈم کروایا اس کو فوراً جمہوریت کا دشمن گردان کے اسی کو ذلیل کرنا شروع ہو گیا. ہر انسان میں ایک مخصوص کوالٹی ہوتی ہے اور اکثر وہ ایک کوالٹی اس کی کامیابی کی کنجی بنتی ہے. عمران خان کی کامیابی کی کنجی لوگوں کو ذلیل کرنا ہے. جاوید ہاشمی نے ساری زندگی بڑی عزت کمائی. جس دن عمران خان کے پاس آیا عمران خان نے اس کو باغی سے داغی کر دیا. جہانگیر ترین سب سے زیادہ ٹیکس دینے والا پارلیمنٹیرین تھا، اس کو کرپ بنا کر نکال دیا. جو عمران کے قریب آیا دور گیا تو ذلیل ہو کے نکلا. اب عمران خان سیاست میں آیا تو اس نے سب سے پہلے شریف خاندان پر حملہ کیا. جب نواز شریف اور شہباز شریف باہر جاتے تو اپنے ورکرز کو ہدایت کرتا تھا کہ ان کو سڑکوں پہ ذلیل کرو، ان کی ویڈیوز بناؤ، پھر ان کو وائرل کرو. عمران خان اقتدار حاصل کرنا چاہتا تھا اور اس کو پتا تھا کہ جب تک شریف خاندان اور بھٹو خاندان عوام میں مقبول ہے ان کی دال تو نہیں گلنے والی. اس لیے انہوں نے ایسے القابات دیے کہ کوئی گلی میں آوارہ شخص کو بھی دیتے ہوئے شرما جائے. یہ چور ہیں جی، یہ ڈاکو ہیں، سارا پیسہ لوٹ کر باہر شفٹ کر دیا، ان کا سارا خاندان اقتدار میں، یہ وراثت کی سیاست کرتے ہیں، پولیٹیکل لیڈر ان کے خاندانی غلام ہیں، یہ پرچیاں پکڑ کے تقریر کرتے ہیں. قصہ مختصر، یہ جاہل، آوارہ، نکمے، نکھٹو اور اپنے امپائر کے ساتھ کھیلنے کے عادی ہیں. ہم 30 سال سے یہ باتیں سن رہے ہیں. پہلے پیپلز پارٹی اور نور لیگ نے سیاسی مفادات کے لیے ایک دوسرے کو ذلیل کیا. اب ان میں تھوڑی تھوڑی عقل آئی ہے تو خان صاحب ہمیں گھسیٹ کے پھر 90 کی دہائی میں لے جاتے. دعویٰ تو یہ کرتے ہیں کہ پورا نہیں کرتا پر وعدہ کرتا ہوں، پھر وعدہ خلافی ہوتی ہے. دعوے کرتے ہیں پھر یو ٹرن لیتے ہیں. آخر ہم نے آگے چلنا ہے یا ساری زندگی ایک راؤنڈ اباؤٹ پہ گھومتے رہنا ہے؟ نوجوان نسل کے ذہنوں میں خواہشات کا ایک جنگل بسا دیا، لیکن مجال ہے نفرت کے علاوہ انہیں کچھ دیا ہو.
لنڈن، امریکہ، یورپ کی کہانیاں، لیکن پرانے پاکستان کا بھی چہرہ مسخ کر کے رکھ دیا۔ بہرحال اب آتے ہیں اس سرپرائز کی طرف جو میں نے آپ کو کہا تھا۔ سرپرائز کیونکہ سرپرائز ہوتا ہے، اس کا ضروری نہیں کہ وہ دینے والے کے ساتھ سرپرائز لینے والے کو بھی متاثر کرے۔ یہ سرپرائز اتنا بڑا تو نہیں ہے، عمران خان نے 27 اکتوبر کے جلسے میں دیا، لیکن میرا سرپرائز یہ ہے کہ میں آپ کے جذبات جاننا چاہتا ہوں کہ اس 10 منٹ کی ویڈیو دیکھ کے اگر آپ کو اپنی توقعات کے مطابق سرپرائز نہ دے تو کیا فیلنگز ہوتی ہیں۔ عمران خان 26 سال سے ان فیلنگز کے ساتھ کھلواڑ کر رہے ہیں، آخر کب تک؟ اگر میرا ہی سرپرائز آپ کو ناگوار گزرے تو میں معذرت خواہ ہوں۔ آئندہ تک کے لیے اجازت دیں۔ یاد رکھیے کہ عمران خان ہر دفعہ دعویٰ کرتا ہے کہ میں ایک سرپرائز دے رہا ہوں، اور سالہ سال سے وہی تقریر، وہی اسکرپٹ، وہی باتیں آپ کو بار بار سنا کر چلا جاتے ہیں۔ سوچئے گا ضرور۔ اللہ حافظ۔